تم بتحیت، اور جس وقت تمہیں سلام کیا جائے کوئی سا سلام، فحیو باحسن منہا، بس جواب دو اس سے بہتر، اور ردوہا، یا اس کو لٹاؤ، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس یہ طریقہ ہے. جنتو جنت الارام ہو تو زخل کلام ہو، بکواس خرافات تو ہی نکلام. استرا بشے بخیر علی، بخیر علی، ہر کر رہا سے دیکھو اس سے بہتر کلام ہے. ہر قوم میں آمد و رفت کے آداب ہے، افسوس کی اردو میں نہیں. آئیے آئیے، مطلب یہ جائیے جائیے، یہ کوئی بات ہے، آئیے آئیے، ویلکم، موسٹ ویلکم سر. یہ تو انگریزی ہے. خوش آمدی ہے نگار مست، یہ تو فارسی ہے، اردو لشکری زبان ہے. وہ کہتے ہم کہاں سے لائے. مہمان نواز قوموں کے ہاں زیادہ آداب ہوتے ہیں. قندار والے کہتے ہیں خدے خجرا والا، اللہ آپ کو ہمیشہ لے آئے، بہت زبردست جملہ ہے یہ، خدے خجرا والا. اللہ فسر ستر وہ خلی تم بتحیت، جب تمہیں سلام کیا جائے کوئی سا سلام، یعنی اسلامی سلام، گڈ مارننگ، گڈ نائٹ، گڈ نون، اس سے کیا نکلے گا؟ شب بخیر، صبح بخیر، تیرا دن موسم بہار کی طرح ہو، تو سلامت رہے ہزار برس، اور ہر برس کے ہو دن 50,000. سبحان اللہ، یہ اردو کے جو قدیم ادب آیا. ڈاکٹر عبدالصمد صاحب نے ایک دفعہ مجھے دعا دی، یار عجیب دعا، زبردست ادیب ہے. کہ اللہ تعالیٰ یہ ہری ٹہنیوں پر مشتمل گھنا درخت، ہرے پتوں اور پھول اور پھلوں سے لگا ہوا سایہ دار اور پھلدار درخت، ہمارے مفتی صاحب کی زندگی بہت دیر تک موسم بہار پہ رہی، اور اس کو خزان ایک دن نہ نکالے. ہریانے کا پہلے سنگاتیب نے یہ دا گورا شنا ہونا دا گڑ سرانگو اور دشنو پانو نہ ڈکا اور دا میو اور دا اشتو گلون نہ پسپر لی دا دے میں شپس پر لی اور خدے دے چری دیتا خزان و نخی. اللہم آمین. مطلب یہ کہ اچھے آداب سے پیش آئے، بخل نہ کرو ورنہ زبان تمہاری بری ہو جائے گی. کامل و اکمل طریقہ اختیار کرو. یہاں ایک بزرگ ہے، جب میں آتا ہوں وہ کھڑے ہو کے دعائیں دیتے ہیں، مجھے بڑی اچھی لگتی ان کی دعائیں، عجیب عجیب دعائیں مجھے و عزیز منور شاہ کو دیتے ہیں، اور وہ دعائیں اللہ آپ سب کو نصیب کرے، اور سب اس کے مستحق ہیں انشاءاللہ. اللہ اللہ. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ، اور جب تمہیں خوش آمدید کہا جائے خوش آمدید کی طرح، فحیو باحسن منہا، بس جواب دے دو بہتر اس سے، اور ردوہا، یا وہی لٹا دو. کہتے سلام کرنا بھی ایک کرے گا مجمع میں، اور جواب بھی ایک کا جو ہے فرض کفایہ ہے، اور سلام کرنا سنت کفایہ ہے. لیکن اگر سب لوگ بھی جواب دے تو کوئی حرج نہیں. ہارون رشید دربار میں بیٹھا تھا نیساپور میں، اچانک شور مچ گیا. وزیر سے کہا پتہ کرو کیا ہو رہا ہے، کوئی جلوس نکل رہا ہے کیا؟ واپس آیا، کہنے لگا نہیں، عبداللہ عبد المبارک کو چھینک آئی تھی، اور اس نے کہا الحمدللہ، اور وہ جو 30,000 شاگرد پڑھنے آئے انہوں نے کہا یرحمک اللہ، تو پورا بغداد کیا نیساپور اڑ گیا. بالکل یا اللہ، عبداللہ بن مبارک کو چین کا جواب دیا جاگر.